ينادي مناد كل ليلة من ليالي شهر رمضان: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 17/4/2020 بروز جمعہ، جس اہم موضوع سے متعلق گفتگو کرنا چاہتے ہیں وہ ہے رمضان المبارک سے متعلق فضائل اور احکام. دراصل ہم سب اس بات سے واقف ہیں کہ اسلام کے عظیم الشان ستونوں میں ایک ستون صیام کا ہے، روزے کا ہے. اسلام پانچ اہم ستونوں پر قائم ہے اور صیام اس کا ایک اہم ترین ستون ہے. رمضان المبارک کے ایام دراصل اسی عظیم ستون کی تعبیر ہے، جس میں ہم اس کے دنوں میں روزے رکھتے ہیں اور راتوں میں بہت ساری عبادتوں میں سے ایک عظیم عبادت تراویح جیسی نماز کا قیام کرتے ہیں. چونکہ یہ مہینہ جسے ہم رمضان کہتے ہیں، صیام کی ادائیگی اور قیام کی ادائیگی کے لیے اللہ رب العالمین نے بطور انعام کے ہمیں عطا فرمایا، تاکہ اس عظیم الشان عبادت کو احسن طریقے سے ہم ادا کر سکیں اور اسلام کے اس عظیم ستون کو مضبوطی کے ساتھ ہم اپنے اندر قائم اور دائم رکھ سکیں، ضروری ہے کہ ہم اس کے تعلق سے اہم ترین مسائل اور احکام سے بھی واقف ہوں. ایسا نہ ہو کہ یہ مہینہ آ جائے اور اس سے متعلق ضروری معلومات ہمارے سامنے نہ ہوں، ہمیں کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے اور اس کے پیچھے اللہ رب العالمین کی حکمتیں کیا ہیں، کیوں رب کریم نے ہمارے اوپر ایک مہینے کے روزے کو فرض قرار دیا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر ہماری علم میں، ہماری جانکاری میں آتی ہیں تو اس سے ہمارے ایمان میں اضافہ ہوگا، ہمارے تقوی اور طہارت کے اندر اضافہ ہوگا اور ہم اپنی زندگی کو معمور کر سکیں گے رب کریم کی عبادتوں اور اطاعت کے ساتھ. کامیاب ترین زندگی، سعادت والی زندگی ہمیں اس راستے سے حاصل ہو سکے گی، لیکن اگر اس سے غافل رہے تو بقیہ دنوں کی طرح سے یہ مہینہ بھی آئے گا اور ہمارے درمیان سے گزر جائے گا، ہمیں اس کا احساس و شعور بھی نہیں ہوگا. اسی اہمیت کو دو چند کرنے کے لیے ضروری خیال کیا گیا کہ ایک دن ایسا ضرور خاص رکھا جائے جس میں کچھ باتیں بھی بتائی جائیں رمضان سے متعلق، کچھ احکام اور مسائل بھی پیش کیے جائیں اور لوگوں کی طرف سے آئے ہوئے سوالات اور مسائل کو سنا جائے، سمجھا جائے اور اس کے جوابات بھی پیش کیے جا سکیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنی اطاعت اور بندگی کے راستے پر چلنے اور اس کی جانکاری حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین رب العالمین.
पर आज का ये दर्स रमज़ान की मुनासिबत से, रमज़ान के अहकाम की मुनासिबत से बतौर मुकद्दमा और तमहीद के है, बतौर मुकद्दमा और तमहीद के है। यानी आज के दर्स में रमज़ान मुबारक के अहकाम और मसाइल नहीं बयान किए जाएंगे, बल्कि अभी जो महीना हमारे दरमियान चल रहा है इसी महीने से मुतालिक कुछ बातें जो बतौर तैयारी के है, रमज़ान मुबारक की आमद से पहले क्या कुछ तैयारियां हमें करनी चाहिए, क्योंकि ये मेहमान जो हमारे दरमियान आना चाह रहा है और कुछ ही अरसे में वो हमारे दरमियान होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें वो मुबारक घड़ियां और साहत और अय्याम और उसकी रातें नसीब फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। उसकी मेहमान की अजमत और बरतरी और उसके अजीम मकाम के एतबार से आने से पहले कुछ तैयारियां की जाती हैं। जब हम इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि ये हमारा मेहमान है और हम उसके मेज़बान हैं, क्यों ना ऐसा हो कि मेहमान के आने से पहले पहले हर वो तैयारियां जो उससे मुतालिक हैं हमारी मुकम्मल हों, हम पूरे तौर पर दिल की गहराइयों और चाहतों के साथ उसकी आमद और उसके इस्तकबाल और उसे खुशामदीद कहने के लिए पूरे तौर पर तैयार हों, कल्ब व कालब के साथ। यकीनन ये सआदत मंदी होगी, खुशबख्ती होगी हर उस शख्स के लिए जो इस मेहमान की अजमत का कायल है और इस अजीम मेहमान की खूबियों से वाकिफ है। सबसे पहले ये देखना है कि ये महीना जिसे शाबान कहा जाता है, इस ताल्लुक़ से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल क्या कुछ रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में क्या करते थे, आपका तरीक़ेकार क्या था, इसी को जानने की कोशिश करते हैं। इस हवाले से अगर कुतुब अहादीस का मुताला किया जाए, जो चीज़ खुल करके सामने आएगी वो ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में और महीनों के बनिस्बत ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े का अहतमाम करते थे, रोज़े का कसरत के साथ अहतमाम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा और नमूना था। और ये हम नहीं, अज़वाज मुतहरात और ख़ास तौर से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने इस बात की सराहत फरमाई है। वो फरमाती हैं हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा, मा रअयतु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम استكمل صيام شهر قط الا رمضان وما رايته في شهر اكثر صياما منه في شعبان। और इससे पहले, ये तो हदीस का आखिरी हिस्सा है, शुरू में वो फरमाती हैं, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر। नबी करीम صلى الله عليه وسلم रोज़ा इस तौर पर रखते कि हमें लगता कि आप अब इफ्तार ही नहीं करेंगे। वो युफ्तिर हत्ता नकूल ला यसूम। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इफ्तार करने लगते तो हमें ऐसा लगता कि अब आप रोज़ा ही नहीं रखेंगे। व
وَمَا رَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ وہ عبارت جو بھی میں نے پڑھی تھی. اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے آنکھوں دیکھا حال ذکر فرمایا کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی مہینے کا مکمل روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. وَمَا رَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ استکمل صیام شہر قط, کسی بھی مہینے کا قطعی طور پر کسی بھی مہینے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا اہتمام نہیں فرمایا الا رمضان, سوائے رمضان کے. وما رأيته في شهر اکثر صیام منه في شعبان. ایک بات تو انہوں نے یہ ذکر فرمائی کہ مکمل مہینے کا روزہ بارہ مہینوں میں سے اگر کسی مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے تو کون سا مہینہ تھا؟ رمضان. مکمل مہینے کا روزہ بلا ناغہ, بلا ترک کیے ہوئے, ایک دن کے ناغے کے بغیر پورے مہینے کا روزہ اگر مکمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے تو وہ کون سا مہینہ ہے؟ رمضان المبارک. اور کثرت سے زیادہ سے زیادہ جس مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا ہے وہ شعبان کا مہینہ ہے. وما رأيته في شهر, اور میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا کسی بھی مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے, اکثر صیام منه في شعبان, شعبان کے بنسبت کسی اور مہینے میں اتنا آپ اہتمام نہیں کرتے تھے, اتنے روزے آپ نہیں رکھتے تھے. تو اسے معلوم ہوا اس روایت سے, یہ روایت سے بخاری اور مسلم کی ہے, اس روایت سے معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بکثرت اس مہینے میں روزہ رکھتے تھے. بخاری کے الفاظ میں ہیں کان یصوم شعبان کلہ, کان یصوم شعبان کلہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکمل شعبان کا روزہ رکھتے تھے. کان یصوم شعبان کلہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکمل شعبان کا روزہ رکھتے تھے. اور مسلم کے الفاظ میں ہیں کان یصوم شعبان الا قلیلا, کان یصوم شعبان الا قلیلا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے کا روزہ رکھتے تھے سوائے چند دنوں کے, الا قلیلا سوائے تھوڑے کے, یعنی سوائے چند دنوں کے, یعنی کثرت کے ساتھ شعبان کے مہینے کا روزہ رکھتے, اکثر ایام آپ کے شعبان کے روزے کے ساتھ گزرتے تھے. اور کچھ ہی دن اس کے ایسے تھے کہ جس میں آپ روزہ نہیں رکھتے تھے, الا قلیلا. یہاں ایک اور روایت ہے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, یہ روایت تو ہو گئی کس کی؟ بخاری اور مسلم کی, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے. ایک روایت ہے ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے, انہوں نے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حدی اور نمونہ نقل فرمایا ہے. وہ کہتی ہیں ما رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم شہرین متتابعین الا شعبان ورمضان, میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلسل دو مہینے کا روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا سوائے شعبان اور رمضان کے. ما رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم شہرین متتابعین, مسلسل دو مہینے کا روزہ رکھتے ہوئے میں نے نہیں دیکھا مگر شعبان اور رمضان کے, یعنی یہ دو مہینے ہی ایسے تھے کہ جس کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل روزہ رکھتے تھے, شعبان سے شروع کرتے اور رمضان کے آخر تک جاری رکھتے. یہ روایت سنن نسائی اور ترمذی کی ہے, علامہ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. ابو داؤد کے الفاظ میں ہے اسی روایت کے, یعنی ام سلمہ رضی اللہ عنہا ہی کی روایت میں, لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصوم من السنۃ تاما الا شعبان, لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصوم من السنۃ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سال کے
روزے نہیں رکھتے تھے تاماً مکمل, یعنی مکمل کسی مہینے کا. لم یکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصوم من السنۃ تاماً, سال کے کسی بھی مہینے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکمل روزہ نہیں رکھتے, یعنی مکمل مہینے کا, الا شعبان, سوائے شعبان کے. کان یصلہ برمضان, کان یصلہ برمضان, آپ شعبان پورا رکھ کر کے رمضان سے ملا لیتے تھے, شعبان مکمل رکھتے ہوئے رمضان سے ملا لیتے. یہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے. سوال یہ ہے کہ کیا مکمل شعبان نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تھے؟ رمضان کے بارے میں تو یقینی ہے کیونکہ وہ فرض ہے, اور فریضہ مکمل طور پر ہمیں رکھنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرائض کا اہتمام ایسے ہی کرتے تھے, لیکن کیا شعبان بھی مکمل رکھتے تھے؟ یہ سوال حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے بعض تابعین نے کیا. سوالات آتے ہیں, اس سے ہمارے ذہن میں یہ سوال آیا, ایسے ہی اس وقت بھی لوگوں کے ذہن میں سوالات آئے. عبداللہ ابن شقیق فرماتے ہیں, تابعی ہیں, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے شاگرد ہیں. قال قلت لعائشہ, کہتے ہیں میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا, اکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم شہرا کلہ, اکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم شہرا کلہ, کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکمل مہینے کا روزہ رکھتے تھے؟ کوئی بھی مہینہ ہو, کوئی بھی مہینہ ہو, کیا ایسا ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل مہینے کا روزہ رکھا ہے؟ یہ عبداللہ بن شقیق پوچھتے ہیں کس سے؟ عائشہ رضی اللہ عنہ سے. قالت, حضرت عائشہ فرماتی ہیں, ما علمته صام شهرا كله الا رمضان, ما علمته صام شهرا كاملا شهرا كله الا رمضان, میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو کچھ سمجھا ہے, جانا ہے, وہ یہ کہ آپ نے مکمل مہینے کا روزہ اگر رکھا ہے تو صرف ایک مہینہ ہے اور وہ ہے رمضان. ما علمته صام شهرا كله الا رمضان ولا افطره كله, اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ کوئی بھی مہینہ ایسا نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہ مکمل مہینے میں آپ نے روزہ ہی نہ رکھا ہو, ایک مہینہ گزر جائے اور خالی گزر جائے بغیر صیام بغیر روزے کے. ولا افطره كله, اور ایسا بھی نہیں ہوا کہ آپ نے پورے پورے مہینے کا افطار کیا ہو, روزہ ہی نہ رکھا ہو. حتی یصوم من, روزہ رکھے بغیر, ایسا ہوا ہی نہیں کہ بغیر روزے کے کوئی مہینہ آپ نے افطاری کے ساتھ ہی گزار دیا ہو. تو دو باتوں کی انہوں نے نفی کی. پہلی بات کہ ایسا نہیں کہ مکمل مہینے کا آپ نے روزہ رکھا ہو سوائے رمضان کے, اور ایسا بھی نہیں کہ مکمل مہینے میں آپ نے روزہ رکھا ہی نہ ہو. دو باتوں کی نفی ہے. مکمل مہینے کا روزہ رکھا ہو یہ بھی نہیں صحیح ہے, مکمل مہینے میں روزہ نہ رکھا ہو یہ بھی نہیں صحیح ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ان دونوں کے بیچ میں تھی, مہینے میں چند ایام آپ روزے رکھتے تھے اور شعبان میں کثرت کے ساتھ رکھتے تھے, شعبان میں کثرت کے ساتھ رکھتے تھے. مہینے کے چند دنوں میں آپ روزہ رکھتے تھے اور شعبان میں کثرت کے ساتھ آپ رکھتے تھے, پر ایسا نہیں ہوا ہے کہ کسی بھی مہینے میں مکمل مہینے کا آپ نے روزہ رکھا. یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث اور نمونہ. آگے فرماتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا, حتی مضی لسبیلہ, یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
अपने रास्ते पर रवा दवा हो गए, यानी दुनिया से कूच कर गए, यानी दुनिया से चले गए, यानी मौत तक का ये नमूना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहा, ये हद, ये नमूना, ये तरीक़ा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिर दम तक रहा, हत्ता मदा लिसबीलिही। ये सही मुस्लिम की रिवायत है 1156। इन रिवायात को सामने रखने के बाद पता ये चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना शाबान के महीने में जो रहा है वो रोज़ा रखने का रहा है, लेकिन आम महीने की तरह से नहीं, आम महीनों की तरह से नहीं, बल्कि इस महीने की अलग खसूसियत है। वो खसूसियत क्या है? कसरत से रोज़ा रखने की। इस महीने में आप कसरत से रोज़ा रखते थे। यह एक सवाल पैदा होता है, एक रिवायत आपने सुनी होगी कि सबसे अफजल रोज़ा वो है जो शहरुल्लाहिल मुहर्रम, अफजलुस्सियाम बाद रमदान शहरुल्लाहिल मुहर्रम, सबसे अफजल रोज़ा रमदान मुबारक के बाद वो है जो मुहर्रम का रोज़ा रखा जाए। और यहाँ क्या आ रहा है कि कसरत के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर किसी महीने में रोज़ा रखा कि उसका कुछ ही दिन ऐसा गुजरा हो जिसमें आपने रोज़ा ना रखा हो तो शाबान है। और फजीलत के ताल्लुक से जो चीज़ मिल रही है वो क्या मिल रही है कि मुहर्रम के महीने का रोज़ा, मुहर्रम के महीने का रोज़ा ये अफजल है बनिस्बत दीगर और तमाम महीनों के। तो ऐसा क्या हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस अफजल तरीन महीने को छोड़कर शाबान के महीने में कसरत से रोज़ा रखा? ये बात भी ध्यान में आती है कि जब फजीलत के एतबार से मुहर्रम का महीना और महीनों पर भारी है रमज़ान के अलावा, तो उसे छोड़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान के महीने में कसरत से रोज़ा का एहतमाम फरमाया, ऐसी क्या ख़ास बात है? कुछ तो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदी और नमूने के अंदर पाया जाता है। इसी को जानने की कोशिश की जाए, इसी को जानने की कोशिश की जाए। मैं एक मिसाल के ज़रिए से इसको समझना चाहता हूँ, एक मिसाल पेश करके, पर उसका ताल्लुक रोज़े से नहीं, उसका ताल्लुक नमाज से है। और ये जो मिसाल है ये दो रिवायतें अभी मैं पेश करना चाहता हूँ। एक अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा की है और दूसरी उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु अन्हा की है। और ये बहुत मशहूर रिवायत है, लेकिन मैं यहाँ इसी मुनासिबत से ज़िक्र कर रहा हूँ ताकि मसले को मिसाल के ज़रिए से समझा जा सके। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, हफ़िज़्तु मिनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 रकअत, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 10 रकअत को याद किया, यानी आप उनका एहतमाम करते थे और उसके बाद इन 10 रकअत का तज़किरा फरमाया, रकअतैन क़ब्ल अज़्ज़ुहर व रकअतैन बादहा, ज़ुहर से पहले 2 रकअत, ज़ुहर के बाद 2 रकात,
ركعتين بعد المغرب في بيته, اور مغرب کے بعد دو رکعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں, ورکعتین بعد العشاء فی بیتہ, اور عشاء کے بعد دو رکعت اپنے گھر میں, کتنے ہو گئے؟ آٹھ. ورکعتین قبل صلاۃ الصبح, اور فجر سے پہلے دو رکعت. یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے, بخاری اور مسلم کی روایت ہے. دس رکعات عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا, یاد کیا کہ آپ ان کا اہتمام, خصوصی اہتمام فرماتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا خصوصی اہتمام فرماتے ہیں. ان کو ہم لوگ کون سا نام دیتے ہیں؟ سنت موقتہ. جو دوسری روایت ہے وہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کی ہے, یہ روایت صحیح مسلم میں ہے. وعن ام حبیبۃ رضی اللہ عنہ قالت سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من صلى اثنتی عشرۃ رکعہ فی یوم و لیلہ بنی لہ بہن بیت فی الجنہ بنی لہ بہن بیت فی الجنہ. میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, من صلی, جو شخص پڑھے, اثنت عشرت رکعہ, بارہ رکعت, فی یوم و لیلہ, دن اور رات میں, یعنی مکمل چوبیس گھنٹے کے اندر, بنی لہ بہن, تو ان رکعات کی بدلے میں اس کے لیے تعمیر کیا جائے گا, بنایا جائے گا, بیت فی الجنہ, جنت میں ایک گھر. یہ روایت صحیح مسلم کی ہے. جنت میں ایک گھر اللہ رب العالمین دے گا اس شخص کو جو ان کا اہتمام کرے گا. انہیں سنت موقعہ کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ تأکیدی اہمیت اس کے تعلق سے وارد ہوئی ہے. دیکھیں, حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے, ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان لا یدع اربعا قبل الظہر ورکعتین قبل الغداء. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام دیکھیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر سے پہلے چار رکعات نہیں چھوڑتے, فجر سے پہلے دو رکعت نہیں چھوڑتے, یعنی اہتمام فرماتے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام تھا. کان لا یدع اربعا قبل الظہر ورکعتین قبل الغداء, بخاری کی روایت. ظہر سے پہلے چار اور فجر سے پہلے دو رکعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑتے ہی نہیں تھے, بہت اہتمام کرتے. اور فجر کی انہی دونوں رکعات کے حوالے سے آپ فرماتے ہیں ایک روایت میں, صحیح مسلم کی روایت ہے, رکعتا الفجر خیر من الدنیا وما فیہا, رکعتا الفجر خیر من الدنیا وما فیہا. فجر کی یہ دو رکعات دنیا اور دنیا میں پائی جانے والی ساری چیزوں کو ایک طرف کر لیں, اور ان دو رکعات کو دوسری طرف. کون افضل ہے؟ یہ دو رکعات. دنیا کا سارا سامان, ساری چیزیں ایک طرف میں, جو انسانوں کی نگاہوں میں بڑی اہمیت کے حامل ہیں, اور ان دو رکعات کو دوسری طرف رکھ لیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دو رکعات ان تمام چیزوں سے بڑھ کے ہیں, اس سے بہتر ہیں, افضل ہیں. تو ان کی تاکید کثرت کے ساتھ آئی ہوئی ہے. بلکہ ایک بار تو ایسا بھی ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظہر کے بعد کی دو رکعات جب چھوٹ گئی, بعد کی دو جو رکعات سنت موقع پڑھی جاتی ہے, جب وہ چھوٹ گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یعنی لوگوں کی آمد کی وجہ سے کچھ مشغول, کچھ چیزوں میں آپ مشغول کر دیے گئے, اور آپ کو وقت نہ مل سکا کہ ظہر کے بعد کی دو رکعات آپ پڑھ سکیں.
क्या कुछ किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? असर की नमाज के बाद यानी उससे फारिग होने के बाद आपने उन दोनों रकात की कज़ा की। असर की नमाज के बाद आपने उन दोनों रकात की कज़ा फरमाई। इससे इन रकात की अहमियत का अंदाज़ा कर सकते हैं, इसीलिए इन्हें सुन्नत मुअक्कदा कहा जाता है, जिनकी ताकीद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौल और फेल दोनों से आई हुई है, कौलन व फेलन। क्यों इतनी ताकीद इनकी आई हुई है? कुछ तो बात है। इन रकात की ताकीद इतनी क्यों आई हुई है? कुछ ना कुछ वजह तो होगी। दरअसल जब कोई भी चीज़ बहुत ही अजीम होती है तो उसकी हिफाजत का बंदोबस्त भी बहुत एहतमाम के साथ किया जाता है। अंडा, खाने वाला अंडा, वो आदमी ऐसे ही नहीं लेकर के चलता है, उसे किसी ऐसे बर्तन में उसको रखता है कि अगर हल्का फुल्का कहीं ठोकर लगे तो उसके ऊपर कोई असर ना आए। उसके लिए अलग से बर्तन लोगों ने ईजाद किया। नाजुक है ना, नाजुक है। वो नाजुक है इसलिए ऐसी चीज़ उसके लिए बनाई गई कि उसके नीचे और उसके ऊपर उसको अगर रख करके लेकर चला जाए तो उसके ऊपर कुछ असर नहीं होगा, उसके बगैर उसको लेकर के चलना खतरे से खाली नहीं। हर वो चीज़ कि जो कच्ची है, कमज़ोर है, तो उसकी हिफाजत के लिए उसी कदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एहतमाम किया है। आप देख रहे हैं सेब के ऊपर छिलका है कि नहीं? हल्का सा छिलका रहता है, क्योंकि वो मजबूत चीज़ है, बहुत ज़्यादा मोटे छिलके की ज़रूरत उसको नहीं है। लेकिन उसके बनिस्बत आप केले को देखें, केला क्या दोनों के छिलके एक जैसे हैं? ऐसे ही रब्बे करीम की कारीगरी में आप चीज़ों को देखते चले जाएं। जो जिस कदर कमज़ोर है उसकी हिफाजत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसी कदर आगे पीछे से उसका ऐसा एहतमाम फरमाया है कि हर तरह के नुकसान से उसे बचा लिया जाए। देखिए, हमारे जिस्म में एक उज़्व है जिसको आँख कहते हैं, आँख। आप किसी के सामने यूं हाथ ले जाएं, पलक क्या करती है? कसदन वो ऐसा करता है नहीं, इंसान के अपने चाहत और इरादे का उसमें कोई दखल नहीं होता, ये फितरी है, ऑटोमेटिक है रब की तरफ से। अगर इस पलक की ये हरकत रुक जाए तो परेशान हो जाता है और बड़े बड़े अस्पतालों का चक्कर लगाना उसके लिए ज़रूरी हो जाता कि पलक ने अपना काम करना, हालांकि रोशनी उसकी मौजूद है, जो काम आँख का है वो अपना कर रहा है, लेकिन हिफाजत के लिए कुदरती तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस अजीम चीज़ का जिस अजीम चीज़ के ज़रिए से उसको मालामाल किया है उसमें खलल आ गया है। तो जिस कदर जो चीज़ अजीम होती है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके हिफाजत के सामान को भी वैसे ही मुहैया फरमाता है ताकि लोग उसकी अजमत पर आँच ना आने दें। मिसालें मैंने इसीलिए दिया है ताकि हम इन सब चीज़ों की अहमियत को समझ सकें। नमाज के हवाले से फराइज का एहतमाम इंसान को बहुत ध्यान और ज्ञान के साथ करने की ज़रूरत है, लेकिन इंसान होने के नाते से कमी और कोताही हमारे सारे कामों में हो जाती है, फराइज में भी हो जाती है। रब्बे करीम का फ़ज़ल कि उस अजीम फरीज़े की हिफाजत के लिए उसने मशरू करार दिया कि उससे पहले और उसके बाद कुछ ऐसी चीज़ें जोड़ दी जाएं कि जिनका एहतमाम अगर बंदा पाबंदी के साथ करता है
تو اگر اس عظیم فریضے میں کسی بھی طرح کا کوئی خلل اگر واقع ہو جا رہا ہے تو اس نقص کو کمی اس کمی کو پوری کرنے کے لیے ہمارے پاس یہ عظیم توشہ موجود ہو اور اس میں خلل نہ آنے دیں, اس میں کوتاہی نہ آنے دیں. رب کریم نے جیسا فرض کیا ہے اور جیسا وہ چاہتا ہے اس طرح کا وہ حساب لے گا. کمی رہے گی تو وہ نوافل کے ذریعے سے پوری کی جائے گی, اور اگر نہیں پوری ہوتی ہے تو رب کریم کے حوالے ہے. اگر اس نے معاف نہیں کیا تو پھر اس کی سزا جو اس نے متعین کی ہے وہ ہمیں مل کر کے رہے گی. یہ خطرناک معاملہ ہے. فرائض میں ذرہ برابر کسی بھی طرح کی کوئی لچک نہیں ہے. جیسا ہمارا رب چاہتا ہے ویسے اس کو ادا کرنا ہے, جیسا ہم چاہتے ہیں ویسا نہیں, جیسا ہمارا رب چاہتا ہے ویسا ہم کو اس کو ادا کرنا ہے. بیائی نہیں جیسے کہ صلات کے اہتمام کے لیے اللہ رب العالمین نے پہلے اور بعد کی سنتوں کو جنہیں سنت مؤکدہ کہا جاتا ہے انہیں مشروع قرار دیا تاکہ فرائض کی حفاظت کی جا سکے اور اس کے خلل اور نقص کو اس کے ذریعے سے پوری کی جا سکے, اور اس سے متصل ان نمازوں کو مشروع قرار دیا متصل. اسی طریقے سے روزے میں بھی اللہ رب العالمین نے وہی چیز جو نماز کے حوالے سے تھا بعین ہی اسی طرح کی ایک چیز ہم مسلمانوں کو عطا فرمائی کہ روزے میں آئے ہوئے خلل کو نقص کو پوری کرنے کے لیے رمضان سے پہلے اور رمضان کے بعد ہمارے لیے مشروع قرار دیا نوافل روزے کا. لیکن یہ نوافل روزے اس درجے کے ہیں اس مرتبے کے ہیں جس درجے اور مرتبے کے سنت مؤکدہ فرائض سے پہلے اور فرائض کے بعد کے ہیں, تاکہ اس خلل اور نقص کو جو صیام فریضے صیام کے اندر انسان کی کوتاہی کی وجہ سے ہو جائے اس کے ذریعے سے اس نقص کو پوری کی جا سکے. اور اسی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من صام رمضان ثم اتبعہ ستا من شوال کان کصیام الدہر. یہ پہلے اور بعد شعبان کے حوالے سے یہ, اور شعبان کے بعد رمضان, اور رمضان کے معنی بعد شوال, شوال کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان. تو پہلے اور بعد کے درمیان اس فریضے کو اللہ رب العالمین نے رکھا ہوا ہے تاکہ بندہ اہتمام کرے اور اس کے اندر واقع خلل اور نقص کو پوری کرنے کے لیے نوافل, خصوصی نوافل, دیگر نوافل نہیں خصوصی نوافل. اس لیے آپ دیکھیں افضل الصلاۃ کس کو قرار دیا گیا؟ رات کی نماز, صلاۃ اللیل رات کی نماز کو قرار دیا گیا کہ نمازوں میں سب سے افضل نماز کون سی ہے؟ رات کی نماز ہے. لیکن کیا یہ سنت مؤکدہ سے بھی افضل ہے رات کی نماز؟ نہیں. وہ نمازیں جو فریضے سے متصل ہیں اس کی حفاظت پہ مامور ہیں لگی ہوئی ہیں اس کی اہمیت ویسے ہے جیسے کہ ان فرائض کی اہمیت ہے. تو گویا کہ ان نوافل کے بعد جو مطلق نوافل ہیں ان میں سب سے اعلیٰ ترین درجے کا جو نفل ہے وہ رات کی نماز ہے. ایسے ہی روزے کے بارے میں بھی ہے کہ ان دو سنتی روزے جو رمضان سے پہلے اور رمضان کے بعد کے ہیں ان کے علاوہ عام نفلی روزوں میں اہم ترین روزہ وہ ہے جو محرم کے مہینے میں رکھے جائیں. تو گویا کہ اس کا درجہ وہ ہے جو کہ سنت مؤکدہ کا درجہ فرائض سے جوڑا گیا ہے. یہ بات واضح طور پر سامنے آئی کہ رمضان المبارک کے روزے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شعبان کے ان روزوں کا اہتمام فرمایا
اور اس اہتمام کے پیچھے ایک عظیم مقصد کار فرما تھا، اور وہ یہ کہ جو خلل اور نقص فرائض کے اندر واقع ہوں ان نوافل اور سنن کے ذریعے سے ان کی بھرپائی کی جا سکے۔ اس کے علاوہ بھی اور مقاصد ہیں اس روزے کے پیچھے، ان اہم مقاصد میں سے ایک عظیم مقصد یہ بھی ہے کہ جو فریضہ انسان ادا کرنا چاہتا ہے، خواہ وہ نماز کا فریضہ ہو، خواہ وہ روزے کا فریضہ ہو، فریضے میں ڈائریکٹ انسان نہ داخل ہو، اپنے نفس کو اس کام کے لیے ہر اعتبار سے تیار کر لے، اور تیار جب وہ نفس ہو جائے، دل میں انشراح پیدا ہو جائے پورے طور پر، دل کے اندر اس کی اہمیت بیٹھ جائے اور دل اس کے لیے بے چین ہونے لگے، پھر اسے اس فریضے کے ساتھ جوڑ دیا جائے تاکہ اعلیٰ ترین شکل میں اس فریضے کا اہتمام انسان کر سکے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اور وہ صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں یا دونوں میں سے کسی ایک کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت میں جب تہجد کے لیے اٹھتے تھے تو اس تہجد کے آغاز سے پہلے آپ دو رکعت، رکعتین خفیفتین پڑھتے تھے، دو ہلکی رکعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت میں پڑھتے تھے، اس سے پہلے کہ آپ اس شکل میں جو کہ لمبی نمازیں ہوتی ہیں تہجد کی، اس کے آغاز سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو ہلکی رکعتیں رات کے وقت میں پڑھتے تھے، رکعتین خفیفتین۔ رکعتین خفیفتین کی کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ بقیہ نمازوں کو آپ لمبی کر رہے ہیں، بقیہ رکعات کو آپ لمبی کر رہے ہیں، اس کا قیام بھی، اس کا رکوع بھی، اس کا سجود بھی، لمبی لمبی رکعات آپ ادا کر رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو ہلکی نمازیں پڑھ رہے ہیں، دو ہلکی رکعات پڑھ رہے ہیں۔ دراصل یہ وہی ہے جس کا ابھی میں نے تذکرہ کیا کہ اس سے پہلے کہ باقاعدہ طور پر قیام اللیل کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اہتمام فرمائیں، اس کا آغاز کریں، ابتدائیہ کے طور پر، تمہید کے طور پر دو ہلکی رکعتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادا کرتے، اور جب یہ بات سمجھ میں آ جائے تو یہ بات یقینی طور پر کلیئر ہو کر کے سامنے آ جاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کی نمازوں میں 11 اور 13 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے۔ اگر ان دو ہلکی رکعتوں کی وضاحت ہم ذہن نشین کر سکیں کہ قیام اللیل سے اس کا تعلق نہیں تھا، بلکہ اس کے آغاز کے لیے مقدمے کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دو رکعت پڑھتے تھے اپنے آپ کو اس عظیم مقام پر لے جانے کے لیے، دو ہلکی رکعت۔ تو جب دو ہلکی رکعت کی توجیہ اس طور پر ہم ذہن نشین کر لیں تو اس کے بعد کی جو رکعات ہمیں ملیں گی بخوبی ہم سمجھ سکیں گے کہ اس کے بعد جتنی رکعت آپ نے پڑھی ہے آپ جتنا بھی جوڑیں گے تو وہ 10 رکعت سے زیادہ نہیں ہوتی، 10 رکعت سے آگے نہیں جاتی ہیں، 8 رکعت اور 10 رکعت دونوں طرح کی روایات موجود ہیں۔ اب اس 10 رکعت کے بعد 1 رکعت آپ وتر کے طور پر پڑھتے ہیں تو 11 رکعت ہو جائے گی، 3 رکعت اگر وتر کے طور پر پڑھتے ہیں تو 13 رکعت ہو جائے گی، پر ان دو رکعات کو جو رکعتین خفیفتین ہے اگر ان کا یہ مفہوم ہم ذہن نشین نہیں کرتے ہیں تو پھر اس کے بارے میں اہل علم کی کچھ اور توجیہات جو انہوں نے ذکر کی ہیں ان کو ہمیں ذہن نشین کرنا ہوگا۔ کچھ لوگوں نے کہا عشاء کے بعد کی یہ 2 رکعت ہیں، کچھ لوگوں نے کہا کہ فجر سے پہلے آپ ایسے ہی 2 رکعت پڑھتے تھے تو 2 اور رکعت
گویا کی بات سے اس کا تعلق ہے. الگ الگ توجیحات اہل علم نے پیش کی ہیں. ان سب توجیحات میں اعلیٰ ترین توجیح یہ بھی ہے جو ابھی میں نے ذکر کیا, وسلم اپنے آپ کو تیار کرنے کے لیے قیام اللیل کی رکعات کو اس انداز پر ادا کرنے کے لیے جو آپ کا انداز اور طریقہ تھا, دو ہلکی رکعات آپ پڑھا کرتے تھے. یہ وجوہات ہیں اس عظیم مہینے کے آنے سے پہلے شعبان کے مہینے کو کثرت کے ساتھ روزے رکھنے کے پیچھے. کثرت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں روزہ کیوں رکھتے تھے؟ تاکہ آپ اپنے آپ کو اس عظیم مہینے کے روزوں کے لیے پورے طور پر تیار کر سکیں. ہر اعتبار سے اس کے لیے ہم ذہنی اعتبار سے, جسمانی اعتبار سے, روحانی اعتبار سے ہمارے جسم کا, روح کا ہر حصہ اس کے لیے بیتاب ہو اور اس کے لیے منتظر ہو, فرش راہ ہو. یہ کیفیت اپنے اندر لانے کے لیے اس مہینے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ اس عبادت کے ذریعے سے آباد کرتے تھے. اور اسی لیے بعض اہل علم نے اسی مناسبت سے ذکر کیا ہے, جیسا کہ علامہ ابن رجب رحمہ اللہ اپنی کتاب لطائف المعارف کے اندر ذکر فرماتے ہیں, ولما كان شعبان كالمقدمة لرمضان, کہ جب شعبان کا مقام یہ ہے کہ وہ رمضان کے لیے بطور تمہید کے ہے, شرع فيه ما يشرع في رمضان, تو اس میں وہ چیزیں مشروع قرار دی گئیں جو کہ رمضان کے مہینے میں اللہ رب دیا گیا, جو کہ آنے والے مہینے میں مشروع کی گئی ہیں, یعنی رمضان المبارک کے اندر. من الصیام, کیا چیزیں رمضان میں مشروع ہیں؟ روزہ رکھنا, وقراءة القرآن, اور قرآن مجید کی تلاوت کرنا. یہ دو اہم عبادات ہیں, اور بھی عبادات ہیں, بطور نمونہ کے دو عبادات کا انہوں نے تذکرہ کیا کہ ان دو عبادات کو جو کہ اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک میں مشروع کی ہیں, شعبان کے مہینے میں بھی وہ مشروع ہیں, تاکہ اس کے لیے انسان پورے طور پر تیار ہو کر کے اس مہینے میں داخل ہو. لیحصل التأهب, لیحصل التأهب لتلقی رمضان, تاکہ رمضان کے استقبال کے لیے پورے طور پر وہ تیار ہو سکے. تیاری کے سامان, جن جن سامانوں کی ضرورت ہے انسان کو, بھئی مہمان کو کھانا کھلانے کے لیے انسان کیا کیا چیز مارکیٹ سے خرید کے لاتا ہے, کہا جو کھلانا ہے وہ خرید کے لائیے, تو رمضان المبارک میں کیا کیا کام کرنے ہیں, ان سارے کاموں کے تعلق سے یہاں اشارہ کیا گیا ہے کہ ان چیزوں کی تیاری انسان پہلے کر لے مہمان کے آنے سے پہلے. لیحصل التأهب لتلقی رمضان, آگے فرماتے ہیں, وترتاد النفوس بذلك على طاعة الرحمن, اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ انسان کا نفس اللہ کی اطاعت, رب کریم کی اطاعت اور بندگی کے لیے پورے طور پر راضی ہوگی, اس کے لیے مطمئن ہوگی, اس کے لیے تیار رہے گی. یہ اس کا ایک عظیم فائدہ ہے. جب انسان کسی چیز کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا دے اور بطور عادت کے, گویا کہ اس کی روٹین کی زندگی میں وہ چیز داخل ہو گئی ہے, تو اس کام کو انجام دینا نہ صرف یہ کہ اس کے لیے آسان ہوگا, بلکہ نفس کی چاہت اور اس کی تڑپ ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھیں گے. سلف میں سے بعض کے اقوال بھی اس تعلق سے پیش کیے گئے, جیسے کہ سلمہ ابن کحیل فرماتے ہیں, کان یقال شہر رمضان شہر شعبان شہر القراء. سلمہ ابن کحیل کہتے ہیں کہ یہ بات کہی جاتی تھی کہ شعبان کا مہینہ یہ قراء کا مہینہ ہے, قاری کی جمع ہے
قرآن پڑھنے والے, قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے, قرآن مجید سے جن لوگوں کو بھی لگاؤ ہے ان کا یہ مہینہ ہے. شہر شعبان, شہر القراء. حبیب بن ابی ثابت کا اپنا حال یہ تھا, اذا دخل شعبان قال هذا شهر القراء. شعبان کا مہینہ جب آتا تو فرماتے یہ قاریوں کا مہینہ ہے, قاری حضرات کا یہ مہینہ ہے, ہر اس شخص کا جو قرآن مجید کی تلاوت کرنا چاہتا ہے یہ مہینہ ہے اس کا, کہ اس میں خوب دلچسپی کے ساتھ, خوب تمناؤں کے ساتھ, اپنائیت کے ساتھ قرآن مجید سے گلے لگتے ہوئے اسے اختیار کر لے اور زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کریں. عمرو بن قیس الملائی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, اذا دخل شعبان, خود ان کا اپنا حال یہ تھا, عمرو بن قیس الملائی کا حال یہ تھا, اذا دخل شعبان, شعبان کا مہینہ جو آتا, اغلق حانوتا, وہ اپنی دکان بند کر دیتے, وتفرغ لقراءة القرآن, اور مکمل طور پر قرآن مجید کی تلاوت پر لگ جاتے. اغلق حانوتا, اپنے دکان کو بند کر دیتے. وتفرغ لقراءة القرآن, اور قرآن مجید کی قراءت پر پورے طور پر لگ جاتے, اس کے لیے فارغ البال ہو جاتے, یعنی اور کسی کام کا کوئی دھن ان کے اوپر سوار نہیں ہوتا. تو اسے پتہ چلتا ہے کہ سلف کے یہاں اس مہینے کے تعلق سے جس چیز کا اہتمام کثرت کے ساتھ پایا جاتا تھا وہ یہ وہ اعمال ہیں جو رمضان المبارک کے اندر اختیار کیے جانے والے اعمال ہیں, چاہے وہ صیام سے متعلق ہوں یا تلاوت قرآن سے متعلق ہوں, کثرت کے ساتھ ان چیزوں کا اہتمام سلف صالحین کے یہاں پایا جاتا تھا, جس کے پیچھے ایک عظیم مقصد جو کہ کچھ دیر پہلے میں نے ذکر کیا, تاکہ اپنے نفس کو اس کام کے لیے پورے طور پر تیار کیا جا سکے. نفس کی چاہتوں میں, نفس کی چاہتوں کی فہرست میں یہ چیزیں بھی داخل اور شامل ہو جائیں جنہیں ہم رب کی اطاعت اور بندگی میں سر فہرست خیال کرتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ اس مہینے کے اندر ایک دن ایسا بھی آتا ہے یہ شعبان کے اس مہینے میں, جسے 15 شعبان سے جانا جاتا ہے, اور کئی صحابی کی روایت اور ہر ایک کے اندر کلام اور ضعف موجود ہیں, اور ساری روایتوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ کر کے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے حسن قرار دیا ہے, جبکہ بعض قدیم نقاد فن جس میں ابو حاتم الرازی اور امام دارقطنی رحمہ اللہ وغیرہ ہیں, انہوں نے اس کی تحسین اور تصحیح کی کا کوئی موقف انہوں نے نہیں اختیار کیا, سخت موقف ان نقاد فن نے اپنایا ہے اور وہ وجہ ہے, ان کا یہ اختیار اپنی جگہ پر وجہ ہے, لیکن اصول حدیث کے ایک ضابطے کے تحت کہ اگر کمزوری اگر ہلکی ہے اور ایک سے زائد سندیں ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے کی وجہ سے ان کے اندر قوت پیدا ہو جاتی ہے. اس ضابطے کو لے کر کے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو کیا قرار دیا ہے؟ حسن قرار دیا ہے. اس روایت کے الفاظ ہیں,
يطلع الله تبارك وتعالى إلى عبادتي إلى عباده ليلة النصف من شعبان. الله رب العالمين شعبان کی 15 تاریخ کو, 15ویں شعبان کی رات میں اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو دیکھتا ہے, اپنے بندوں پر, اپنے بندوں کے احوال پر مطلع ہوتا ہے. فَيَغْفِرُ لِجَمِيعِ خَلْقِهِ, اور اپنے ساری مخلوق کو بخش دیتا ہے. إِلَّا لِمُشْرِكٍ أَوْ مُشَاحِن, سوائے اس شخص کے جو مشرک ہے اور اس شخص کے جو کینہ پرور ہے, جس کے سینے کے اندر کینہ ہے, بغض ہے, نفرت ہے, عداوت ہے, دشمنی ہے. تو جس کا سینہ صاف نہیں ہے اپنے بھائیوں کے تئیں, اس کی مغفرت نہیں ہوتی, اور اس شخص کی مغفرت نہیں ہوتی کہ جو اپنے رب کی عبادت اور بندگی میں شرک کو داخل کی ہوئی ہے. یہ دو صفت کے حاملین, جتنے بھی ہیں ان کی مغفرت اللہ رب العالمین کی طرف سے نہیں ہوتی. ان کے علاوہ بقیہ جتنے بھی ہیں اللہ رب العالمین انہیں اپنے فضل و کرم سے بخش دیتا ہے, معاف کر دیتا ہے. یہ ہے روایت, اور اس روایت میں فضیلت ہے. کس چیز کی فضیلت؟ 15 شعبان کی رات کی فضیلت. 15 شعبان کی رات کی فضیلت ہے, یعنی اس رات میں یہ عظیم کام انجام پاتا ہے. کون سا عظیم کام؟ اللہ رب العالمین کی مغفرت کا, کہ رب کریم کی مغفرت ہوتی ہے, بخشش ہوتی ہے, وہ اپنے سارے ہی بندوں کی مغفرت کرتا ہے اور انہیں معاف فرما دیتا ہے سوائے چند لوگوں کے, ان کی مغفرت نہیں ہوتی. اس فضیلت پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا یہ فضیلت اس رات میں یا اس رات کے آنے سے پہلے دن میں یا اس رات کے گزر جانے کے بعد والے دن میں کسی کام کے انجام دینے پر رکھا گیا ہے کہ اسے انجام دیا جائے, اسے اختیار کیا جائے تو آپ کو یہ فضیلت حاصل ہوگی, آپ کی مغفرت ہوگی, اور اگر نہیں کرتے ہیں تو مغفرت نہیں ہوگی؟ ایسا کچھ ہے؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اس روایت میں ایسی کوئی بات نہیں ذکر کی گئی ہے جس سے پتہ چلے کہ کسی کام کے بدلے میں اللہ رب العالمین نے یہ انعام کسی کو دیا ہوا ہے کہ انسان اس رات میں یا اس کے دن میں, 15 شعبان کی رات میں یا 15 شعبان کے دن میں, دن میں روزہ رکھے, رات میں عبادت کرے تو اللہ رب العالمین اس کی مغفرت کر دے گا. نہیں روزہ رکھتا ہے, نہیں عبادت کرتا ہے تو اس کی مغفرت نہیں ہونی ہے. ایسی کوئی بات نہیں ذکر کی گئی ہے. اور نصوص میں جب کسی چیز کا ذکر نہ ہو تو ہمیں اپنی طرف سے اس میں داخل کرنے کا اختیار نہیں ہے. یہ مغفرت جس بنیاد پر اللہ رب العالمین یہاں کر رہا ہے اس کا ذکر موجود ہے روایت میں. روایت میں اس کی طرف اشارہ ہے کہ کیوں اللہ رب العالمین سارے لوگوں کی مغفرت کر رہا ہے. وہ اس لیے کر رہا ہے کہ لوگ توحید پر قائم ہیں. گویا کہ اس میں ایک پیغام ہے لوگوں کے لیے کہ لوگوں, رب کی عبادت اور بندگی بلا کسی شرک کے انجام دو. اگر ایسا کرتے ہو تو کیا ہوگا؟ اللہ رب العالمین تمہاری مغفرت فرمائے گا. آپ کے اعمال میں, آپ کی عبادتوں میں شرک نام کی چیز نہیں نہ آنے پائے. تو اگر اس کا ہم اہتمام کر لیتے ہیں تو اللہ رب العالمین مغفرت فرما دیتا ہے. دوسری چیز جو ہمیں اپنی زندگی کے اندر داخل کرنی ہے, جس کی بنیاد پر اللہ رب العالمین یہ مغفرت کرے گا اور اس نص کے اندر اشارہ موجود ہے, وہ یہ ہے کہ بندے
अपने भाइयों के ताल्लुक से अपने दिल को कुशादा रखें, कुशादा पेशानी से ज़िंदगी गुजारें, आपस में बुग्ज़ नफ़रत कीना कपट हसद और जलन जो दिल की बीमारियां हैं, आपस में इन सब चीज़ों से सीने को साफ रखें। जब तक ये सफाई दोनों के दरमियान नहीं होगी, इंसानों की आपस में, मुसलमानों की आपस में एक दूसरे के ताल्लुक से जब तक सीना साफ नहीं होगा, ये फजीलत उस बंदे को नहीं मिलने वाली है। गोया कि वो दिन आने तक इंसान को क्या करना है, अपने आप को पाक साफ रखना है। तमाम भाइयों के तई हमारे दिलों के अंदर किसी तरह की कोई रंजिश नहीं है, किसी तरह का कोई बोझ नहीं है, किसी तरह का कोई मामला ऐसा नहीं है कि जो रोड़ा बन करके दिलों के ऊपर विराजमान हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। साफ़ सुथरा दिल है और उस साफ़ सुथरे दिल की बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये अज़ीम शान फजीलत उस दिल को नसीब हो रही है। इसे मालूम हुआ कि यह पैगाम उम्मत को दिया जा रहा है कि बंदों के तई और ख़ास तौर से मुसलमानों के तई, मुसलमान आपस में अपने सीने को एक दूसरे के हवाले से साफ सुथरा रखें। ये फजीलत जिस शख्स को हासिल करना है उसे अपने दिल दिमाग के अंदर इस तरह की बातों को जगह देनी चाहिए। एक बात और आगे बढ़ने से पहले कि इस मुनासिबत से एक आयते करीमा पेश की जाती है इस महीने में सूरह दुखान की, याद है किसी को आयत? इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिन मुबारका इन्ना कुन्ना मुंजिरीन फीहा युफरकु कुल्लु अम्रिन हकीम फीहा युफरकु कुल्लु अम्रिन हकीम। तो हमने इस मुबारक रात के अंदर क़ुरान मजीद को नाजिल किया, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिन मुबारका, मुबारक रात में हमने इसे नाजिल किया है। ये मुबारक रात कौन सी है, ये मुबारक रात कौन सी है, इस ताल्लुक़ से बास तफसीर में है। क्या है तफसीर में? कि इस रात से मुराद 15वीं शाबान है। गालिबन बास ताबई हैं, मुजाहिद या क़तादा, उन्होंने इस तरह की बात कही है, पर जुम्हूर मुफस्सिरीन सहाबा और ताबईन और बाद के इस बात की तरफ गए हैं कि इससे मुराद लैलतुल क़द्र है, ना कि शाबान की 15वीं रात, क्योंकि रब्बे करीम ने ख़ुद इसका ज़िक्र फरमाया है क़ुरान मजीद में। चुनाचे एक जगह फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। तो लैलतुल क़द्र में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाज़िल किया है। लैलतुल क़द्र क्या शाबान में होता? नहीं, रमज़ान की रातों में से एक मुबारक रात है, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़ुरान को नाज़िल किया, बल्कि रमज़ान मुबारक के नाम के साथ में अल्लाह ने इसका ज़िक्र किया है कि शाबान ने रमज़ान शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, कि अल्लाह ने इस क़ुरान को रमज़ान मुबारक में नाजिल किया है, माह मुबारक में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जिसे रमज़ान कहते हैं, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल फरमाया है। तो जहाँ इतनी सराहत के साथ आयात मौजूद हों, वहाँ ऐसी तफसीर जो इसके अपोज़िट में हो वो काबिल कबूल नहीं है। हालांकि वो तफसीर के एतबार से सारे सहाबा और सारे ताबईन उसके ख़िलाफ़ हैं, तो वो तफसीर काबिल कबूल नहीं है जो लोगों ने रवाज देने की कोशिश की है। इस हवाले से आखिरी चीज़ जो मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ कि रमज़ान मुबारक के अय्याम आने से पहले हमें तैयार होना है, पर तैयारी किस नौइयत की हो, हम अपने आप को तैयार करें इबादत
को अंजाम देते हुए, जैसा कि अभी कुछ देर पहले मैंने नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलफ़े सालेहीन के नमूने के तौर पर चंद आसार का हमने तज़किरा करके उस तरफ इशारा किया कि मुतनव्वे किस्म की इबादात को अंजाम देते हुए हम उसके लिए अपने नफ्स को तैयार रखें। लेकिन एक चीज़ यहाँ बाकी रह जाती है, एक चीज़ बाकी रह जाती है, जहाँ इस बात का एहतमाम हमारे लिए अजहद ज़रूरी है कि तरह तरह की इबादात हम इस महीने के अंदर अंजाम दे करके अपने नफ्स को उसके लिए तैयार करें, उसके लिए उसको शौक़ दिलाएं। वहीं दूसरी तरफ हमें इस बात का भी एहतमाम करना है कि वो चीज़ें जो हमारे नफ्स को मुकद्दर करने वाली हैं, हमारे दिल के ऊपर कालक लगाने वाली हैं, हमारे दिल के जज्बात को सर्द करने वाली हैं, ऐसी चीज़ों से हम अपने दामन को साफ़ करें, उनके लिए अपने जिस्म में कोई जगह न छोड़ें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा और इस्तग़फ़ार करें, तौबा और इस्तग़फ़ार। अफ़ला यतूबून इलल्लाह व यस्तग़फ़िरून, अफ़ला यतूबून इलल्लाह व यस्तग़फ़िरून। देखिए क़ुरान मजीद में सूरह फुरक़ान के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़े बड़े जराइम का तज़किरा किया है, इन सब चीज़ों का अल्लाह ने तज़किरा किया, लेकिन आगे क्या फरमाया, इल्ला लदीन ताबू व असलहू इल्ला लदीन, देख लीजिए कि उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात की तरफ लोगों को तवज्जो, तो जो लोग तौबा करके अमल सालेह का एहतमाम करेंगे, फ़ौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनत, फ़ौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनत व कान अल्लाहु गफूर रहीम। तो सिर्फ ये नहीं कि अल्लाह इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमल सालेह इल्ला मन ताबा समीन ताबू, ये सूरह बकरा में, इसीलिए इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहा फ़ौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, तो अल्लाह उनके गुनाहों को किस चीज़ में बदल देता है, हसनात में, नेकियों में बदल देता है। अगर तौबा और इस्तिग़फ़ार का ये मामला बंदा अपनी ज़िंदगी के अंदर कायम करने में कामयाब हो जाए, ये दो अल्फाज जो क़ुरान मजीद में जगह जगह इस्तेमाल करते हुए हमको नज़र आते हैं, क्या दोनों का एक ही माना है या अलग अलग है, तौबा और इस्तिग़फ़ार? जैसे कहीं कहीं सिर्फ तौबा आया हुआ, कहीं कहीं सिर्फ इस्तिग़फ़ार आया हुआ, और कहीं कहीं तौबा और इस्तिग़फ़ार दोनों आया हुआ है, है कि ऐसा कि नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा है मौजूद। अभी जैसे यहाँ पे सिर्फ तौबा का जिक्र है, इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहन फ़ौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, और बाज़ जगहों पर तौबा के साथ साथ इस्तिग़फ़ार के भी अल्फाज वारिद हुए हैं। हाँ, अभी जैसे मैंने पढ़ा था अफ़ला यतूबून इलल्लाहि व यस्तग़फिरूनहु, ये दोनों ही अल्फाज एक दूसरे के साथ जुड़ करके मज़कूर है, अफ़ला यतूबून इलल्लाहि व यस्तग़फिरूनहु। तो क्या इन दोनों कलिमात में एक ही मफहूम को अदा करने की कोशिश की गई है या अलग अलग? इस ताल्लुक़ से अहले इल्म ने जो बात कही है वो हमें समझने की है। इस्तिग़फ़ार कहा जाता है वो गुनाह जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर हो चुकी है, वाक़े हो चुकी है, इंसान कर चुका है गुनाह के काम, ग़लती के काम इंसान की ज़िंदगी में आ चुके हैं, तो बंदे को क्या करना है, इस्तिग़फ़ार करना है। तो गोया कि इस्तिग़फ़ार के ज़रिए से जो बात कही जा रही है
वो ये कहा जा रहा है कि माजी में जो कुछ हुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफ़ी मांगो कि अल्लाह जो कुछ हो गया है उसे माफ़ फरमा दे, माजी में जो गलतियाँ जो गुनाह, तो इंसान माफ़ी मांगे पुख्ता इरादे के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन से, दर्द से नदामत के आंसू रब्बे करीम की बारगाह में पेश करें। अगर ऐसा करता है तो वो इस्तिग़फ़ार कर रहा है यानी माफ़ी तलब कर रहा है, और तौबा का माना होगा अज़्म-ए-सादिक मुस्तक़बल के हवाले से अज़्म-ए-सादिक कि उन गुनाहों से दूर रहने का पुख्ता इरादा और नेकियों की तरफ पलटने का। तौबा के मफहूम में क्या आएगा? अज़्म-ए-सादिक मुस्तक़बल के ताल्लुक से कि इंसान का पुख्ता इरादा है कि वो नेकियों को आइंदा भी अपने करीब नहीं आने देगा, बुराइयों को अपने करीब नहीं आने देगा और नेकियों से जुड़कर अल्लाह रब्बुल आलमीन का क़ुर्ब तलाश करेगा, इसका तज़किरा किया गया है। गोया के खुले लफ्ज़ों में इंसान अपनी इस्लाह के लिए, अपनी इस्लाह का जो तरीक़ा है और मुस्तकबल दोनों को लेकर के वो ये कहना चाह रहा है कि अल्लाह जो कुछ हुआ है मैं उस पर शर्मिंदा हूँ, और जो कुछ होने वाला है उसके ताल्लुक से हम पुख्ता इरादे और पुख्ता अज़्म के साथ उनसे दूर रहने और नेकियों को अपनी ज़िंदगी में लाने का हम इरादा करते हैं कि हम ऐसा ही करेंगे जैसा कि तू चाहता है। तो इस इरादे के इजहार का नाम रब्बे करीम की बारगाह में तौबा है, और कहीं कहीं अकेले तौबा आया, अकेले इस्तिग़फ़ार आया, तो जहां दोनों में से कोई अकेला आए तो इन दोनों माने को जामे होता है। जहां अकेला आए वहां इन दोनों मानों को जामे होता है, माजी के माने को भी और मुस्तकबल के माने को भी। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, तो दोनों माने को जामे है। और कहीं कहीं इस्तिग़फ़ार की जगह पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्लाह के लफ्ज़ को ज़िक्र किया है। इस्तिग़फ़ार की, देखिए ये सब समझाने के लिए है कि इसके अंदर क्या मफ़हूम ज़िक्र किया जा रहा है। इस्तिग़फ़ार की जगह पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्लाह के लफ्ज़ को ज़िक्र किया है कि इंसान अपनी इस्लाह कर ले, किस नौइयत की ग़लती है उस ग़लती की इस्लाह, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता है अपने बंदे से, तो तौबा उसका पुख्ता है। अगर इस्लाह से काम नहीं लेता तो तौबा उसका नामुकम्मल है। चुनाचे एक जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कतबा रब्बुकुम अला नफ्सिहि रहमा अन्नहु मन अमिल मिनकुम सूअन बिजहालतिन सुम्मा ताब मिन बादिही व असलह فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ कि तौबा और इस्लाह किया, तौबा और दोनों दो है, दो मफहूम की अदायगी दोनों के ज़रिए से हो रही है या एक ही मफहूम की अदायगी हो रही है? यहाँ दो वर्ड इस्तेमाल हुआ ना, ताबा वासलह, ثُمَّ تَابَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ, तौबा का भी जिक्र है इस्लाह का भी जिक्र है, इससे क्या मुराद है? देखिए जब तक इन पर गौर नहीं करेंगे पूरे तौर पर, हम सही तौर पर अपने आप को सही रास्ते पर कायम नहीं कर सकेंगे। यहाँ तौबा से माजी और मुस्तकबल दोनों को मुराद लिया गया है। माजी में जो गलतियाँ हुई हैं अल्लाह में शर्मिंदा हूँ,
مستقبل کا پختہ ارادہ کرتا ہوں کہ میں صحیح راستے پر قائم رہوں گا. یہ سب ارادے ارادے ہیں, یہ سب ارادے ارادے ہیں. ماضی کے تعلق سے وہ اللہ رب العالمین سے معافی مانگتا ہے, مستقبل کے ارادے سے مستقبل کے حوالے سے وہ اپنے ارادے کا اظہار کرتا ہے. یہ تو پلان ہے انسان کا, اس کو پلان ہی تو کہیں گے. پلان میں انسان رنگ ڈالتا ہے کہ نہیں؟ اب آپ اپنے پلان پر چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے ہیں یہ کون بتائے گا؟ اسی کو اسلحہ سے تعبیر کیا گیا ہے, اسی کو اسلحہ سے تعبیر کیا گیا ہے کہ کیا آپ واقعی اپنے پلان پر چل رہے ہیں پورے طور پر تو اسلحہ ہے, پلان پر نہیں چل رہے ہیں تو گویا کہ آپ نے جو ظاہر کیا تھا اس میں آپ جھوٹے نکلے. اور اس کو کہا جاتا ہے اصلاح الوقت الحاضر, اصلاح الوقت الحاضر. انسان کے پاس تین اوقات ہوتے ہیں, ماضی, مضارع اور حال. ماضی, استقبال اور حال, جو گزر گیا, جو آنے والا ہے اور جو جس میں ہم سانس لے رہے ہیں. تو سانس جس میں ہم لے رہے ہیں اس کے تعلق سے کسی طرح کی کوئی بات نہیں ہو رہی ہے, جس میں ہم سانس لے رہے ہیں اس کے تعلق سے کسی طرح کی کوئی بات نہیں چل رہی ہے, اس لیے اسلحہ کی بات کہہ دی گئی. کہ اگر واقعی آپ اپنی ان دونوں باتوں میں سچے ہیں کہ اللہ معاف کر دے, اللہ میں ایسا کرنے والا ہوں, تو وقت حاضر پر دلیل دیجئے. وقت حاضر جو آپ کو ملا ہوا ہے, ابھی جو نعمت آپ کو ملی ہوئی ہے, آپ جو سانسیں لے رہے ہیں, اس وقت آپ کا عمل بتائے گا کہ آپ اپنی ان دونوں باتوں کے اندر سچے ہیں یا جھوٹے ہیں. آپ کا یہ وقت بتائے گا, کون سا وقت؟ جو بیچ میں ہے, حاضر وقت, جو حاضر وقت, یہ بتائے گا کہ واقعی آپ سچے نکلے ہیں یا صرف زبانی جمع خرچ کر رہے ہیں. اسی لیے ایک شخص جب نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لایا اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے ساتھ لڑنا چاہتا ہوں میدان میں, تو آپ کی طرف سے مدد ہو جائے, تو میں کیا کروں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پہلے ایمان لاؤ پھر قتال کرو. پہلے کیا کرو؟ ایمان لاؤ پھر قتال کرو. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی توجہ کیا کہ ایمان لاؤ پھر قتال کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے کے اعتبار سے انہوں نے ویسے ہی کیا, ایمان لے آئے اور پھر لڑائی کے میدان میں چلے گئے. جانتے ہیں کیا ہوا؟ شہید ہو گئے, لڑتے ہوئے قتل کر دیے گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمل قلیلا و اجر کثیرا, کام بہت تھوڑا کیا پر اجر اللہ رب العالمین کی طرف سے بہت بڑا ملا. نماز پڑھی انہوں نے, نماز سے بڑھ کر کے کوئی ستون ہے؟ پانچوں ستون میں سے ایک بھی نہیں کیا انہوں نے, کلمہ شہادت کے علاوہ باقی جو ستون ہیں ان میں سے کوئی بھی کام انہوں نے نہیں انجام دیا, نہ روزہ, نہ نماز, نہ زکوٰۃ, نہ حج. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمل قلیلا اجر کثیرا. کیوں ایسا؟ کیونکہ اس وقت ان کے پاس کرنے کے جو کام تھے اس میں انہوں نے سستی اور کوتاہی سے کام نہیں لیا. اس وقت کرنے کا کام کیا تھا ان کا؟ قتال. ایمان لانے کے بعد جو چیز ان کے سامنے کرنے کا کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ وہی تھا, قتال کا کام. اس کے بعد ان کو فرصت ہی نہیں ملی, نماز کا وقت آیا ہی نہیں. تو اس لیے ہر وہ انسان جو اپنے اس درمیانی وقت کا جس میں وہ سانس لے رہا ہے, اس وقت کی اگر وہ اس نے اصلاح کیا, یعنی اس کام پر لگایا جس کام پر لگانے کا وہ عہد اور پیمان اللہ رب العالمین کو دے رہا ہے, عملی طور پر وہ اس کو ثابت کر دیتا ہے اگر وقت حاضر کے ذریعے سے, تو واقعی اس کا توبہ سچا ہے, اس کا استغفار سچا ہے, اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا اور صحیح راستے پر چلنے کا جو عہد کر رہا ہے اس کو قبول کرے گا. مفہوم سمجھ میں آیا؟ یہ تین کلمات آپ کو ملیں گے, توبہ,
استغفار اور اصلاح. تو تینوں کو ان کی اپنی جگہ پر رکھ کر کے سمجھتے ہوئے اس مہینے میں ہم توبہ بھی کریں گے, استغفار بھی کریں گے اور اصلاح بھی کریں گے. اصلاح کا مطلب اصلاح الوقت الحاضر, جس وقت میں ہم سانس لے رہے ہیں اس میں اچھے اور بہتر کام جس کا ہم نے عزم کیا ہے, جس کا ہم نے ارادہ کیا ہے, رب کی بارگاہ میں پیش کیا ہے, اپنے عمل کے ذریعے سے اس کو پیش کریں گے کہ اللہ جس کا ہم نے وعدہ کیا تھا اس پر میں قائم ہوں. یہ دلیل ہوگی اس دعوے کی, یہ دلیل ہوگی اس پلان میں, یہ رنگ ہے جو ہم ڈال رہے ہیں. یہ چند باتیں ہیں جو اس مہینے کے حوالے سے میں پیش کرنا چاہ رہا تھا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہ ہم تمام مسلمانوں کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اس مہینے کو مبارک مہینہ بنائے. شہر القرآن, شہر الصیام, شہر تلاوت القرآن, رب کریم اسے بنائے اور لوگوں کو زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق بخشے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.